بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے جنہوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہے, جو ہمارے چینل کو جو ہے نا وہ دیکھتے رہتے ہیں یا جن کے پاس الرٹ آتے ہیں. تو ہمارا چینل ہے عبد الفن زون. تو آج ہم ایک جو ہے نا سیریز شروع کرنے والے ہیں, آئی فون کے اندر ٹپس ہم دیکھیں گے کہ مختلف طریقوں سے ہم آئی فون کو کس طرح سے یوز کر سکتے ہیں. تو میرے پاس آئی فون جو ہے نا وہ ابھی میں آج آپ کو دکھاؤں گا کہ میرے پاس ایک آئی فون ہے, جو کہ اس کے اوپر ہم آج سب سے پہلے جو ہم شروع کریں گے اس کو شروع کریں گے کہ واٹس ایپ کو کیسے انسٹال کیا جاتا ہے, واٹس ایپ کیا چیز ہے اور اس کو کس طرح سے انسٹال کیا جاتا ہے. جیسے کہ پوری دنیا کو معلوم ہے کہ واٹس ایپ ایک اپلیکیشن ہے جس کے اندر سے ہم میسیجنگ کر سکتے ہیں, ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں, پکچر شیئر کر سکتے ہیں, موویز ویڈیوز سارا کچھ شیئر کر سکتے ہیں. تو ایک اپلیکیشن ہے واٹس ایپ کی جو پوری دنیا میں یوز ہوتی ہے, آلموسٹ ہر ایک کو پتا ہے اس کا. لیکن جن لوگوں کو نہیں پتا ہے کہ اس کو انسٹال کیسے کیا جاتا ہے, اس کو سیٹ کیسے کیا جاتا ہے, تو ان کے لیے آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں. کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی جو ہے نا وہ انکوائری میرے پاس آتی رہتی ہیں کہ آپ اس پہ بھی کام کریں. تو میں پھر آئی فون کے جتنے بھی آگے فیچر ہیں اور جتنی بھی چھوٹی چھوٹی اپلیکیشنز ہیں جو کہ یوزفل اپلیکیشن ہیں, تو ان کو ہم جو ہے نا وہ ہم آپ کو بتائیں گے. تو چلیے آج شروع کرتے ہیں کہ آئی فون کے اوپر ہم جو ہے نا واٹس ایپ کیسے انسٹال کر سکتے ہیں. تو میں تھوڑا سا زوم کر رہا ہوں, تو یہ میں آپ کو دکھانے کے لیے تھوڑا سا زوم کر رہا ہوں. یہ دیکھیں, تو یہ میرے پاس ایپل سٹور ہے. آپ نے سب سے پہلے آئی فون کے اندر جانا ہے, تو ایپل سٹور کے اندر جا کے, یہ میں نے ایپل سٹور کے اندر گیا, تو ادھر سے آپ نے سرچ کر لینا ہے کہ واٹس ایپ جو ہے وہ کدھر ہے. تو یہ میں سرچ میں گیا, یہ سرچ نیچے, اور میں اس کو تھوڑا سا اور اس پہ میں نے لکھا واٹس ایپ. یہ ایک چھوٹی سی اپلیکیشن ہے, آپ اسے جو ہے واٹس ایپ میسنجر, واٹس ایپ بزنس کے نام سے بھی ہے. تو میں اسے کلک کیا تو میرے پاس گرین کلر کا یہ آ گیا, یہ میں آپ کے سامنے دکھا رہا ہوں. اس کو میں نے ڈاؤن لوڈ کرنا, تو میں اسے میں نے ڈاؤن لوڈ کر لیا. تو یہ آپ کے سامنے جو ہے یہ ڈاؤن لوڈنگ اس کی سٹارٹ ہو گئی ہے. تو ایک بہت اچھی اپلیکیشن ہے, آپ اسے یوز کریں اور اچھے طریقے سے استعمال کریں. جس طرح سے کیا کہتے ہیں اس کو, ای میل بہت ضروری ہے کہ ایک بندے کی ای میل ہوتی ہے, اس میں آپ کچھ نہ کچھ ڈاکومنٹ, کچھ نہ کچھ ٹیکس منگوا سکتے ہیں. اس طرح واٹس ایپ کی اپلیکیشن جو ہے آپ اس کو اچھے طریقے سے یوز کر سکتے ہیں. تو میں اسے اوپن کرتا ہوں. اوپن کرنے کے لیے میں نے اسے جیسے ہی اوپن کیا تو ٹرمز اینڈ کنڈیشن وہ بتا رہا ہے کہ واٹس ایپ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن آپ اس پہ ایگری کریں. تو میں اس پہ ایگری کر دیا, ٹھیک ہے. اور باقی اس پہ ہے, میں اسے واٹس ایپ وڈ لائک ٹو سینڈ یور نوٹیفیکیشن, ٹھیک ہے, میں اسے الاؤ کر رہا ہوں. ابھی ادھر جو ہے نا اس جگہ پہ ہم نمبر دیں گے جو کہ ہمارا جو ہم نمبر یوز کریں گے اپنے موبائل پہ. تو میں اسے نمبر دے رہا ہوں, تو یہ میں نے اس کو نمبر دیا. اس نمبر کی بنیاد پہ جو ہے یہ آپ کا واٹس ایپ جو ہے نا وہ چلے گا. پوری دنیا کو جدھر بھی آپ نے میسنگ کرنی ہے, اس نمبر کی بنیاد پہ آپ کا واٹس ایپ چلے گا. تو میں نے اس کو نمبر دیا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس پہلے آپ نے واٹس ایپ کنفیگر کیا تھا تو اس کا کچھ بیک اپ پڑا ہوا ہے آپ کے اس لاگ ان کے اندر, تو اس کو ریسٹور کرنا ہے. تو میں بھی ایسی کوئی چیز بھی نہیں کر رہا, میں اسے سکپ کر رہا ہوں. بعد میں آپ کو میں واٹس ایپ کے فیچر بتاؤں گا. تو اسے میں نے ریسٹور کر دیا. اب وہ پوچھ رہا ہے کہ آپ نے جو ہے کون سا نام یوز کرنا ہے. تو میں اس پہ لکھ دیتا ہوں عبد الفن زون, یہ میرے واٹس ایپ کا نام ہے. آپ کچھ بھی نام دے لیں, اپنا نام دے لیں. تو میں نے اس پہ عبد الفن زون لکھ دیا. تو یہ آگے پوچھ رہا ہے کہ وڈ یو لائک ٹو ایکسیس یور کانٹیکٹس, کہ یہ آپ کے جو ہے جتنے بھی آپ نے کانٹیکٹ شیئر کیے ہیں ان کو ایکسیس کرے گا. تو میں اسے اللہ کی پرمیشن دے دیتا ہوں, ٹھیک ہے, ایکسیس کر لو کانٹیکٹس وغیرہ. تو اس طریقے سے یہ میرے کانٹیکٹس پہ آ گیا. تو اس طریقے سے جو ہے نا آپ واٹس ایپ کو کنفیگر کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پاس نیچے آپشن آ رہی ہیں, کیمرہ آ رہا ہے, کالز آ رہی ہیں, سٹیٹس آ رہا ہے, چیٹ آ رہی ہے, ٹھیک ہے. تو سٹارٹ میسجنگ پہ میں نے کلک کیا. تو آپ پہلا میسج کسی کو اگر بھیجنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بھیج سکتے ہیں پہلا میسج, ٹھیک ہے. تو یہ جیسے میرے پاس بہت سارے کانٹیکٹس ہیں, تو ان میں سے میں کسی کو بھی میسج بھیج سکتا ہوں, اور ان کو میں پہلا میسج میں اپنے واٹس ایپ سے ان کو کسی کو بھی بھیج سکتا ہوں. جیسے میں آپ کو دکھانے کے لیے ایک میسج میں بھیج رہا ہوں, ہائے, ٹھیک ہے. تو یہ میں نے اسے سینڈ کر دیا. تو وہ اگلا بندہ پھر جواب دے گا آپ کو کہ جو ہے اس طریقے سے اس کی اور بھی سیٹنگ آتی ہیں. تو میں انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کو باقی سیٹنگ کے بارے میں بتاؤں گا. آج کا صرف ٹاپک یہی تھا کہ کس طرح سے ہم واٹس ایپ کو
आईफोन के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं, किस तरह से व्हाट्सएप को आईफोन पे इंस्टॉल कर सकते हैं कि हमारा चैनल है अब्दुल फन जोन, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अब्दुल फन जोन को जैसे ही उधर जाएं यूट्यूब पे तो उसे जो है ना सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए नई से नई चीज़ें लेके आते रहें। अल्लाह हाफिज़, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।